بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. نماز تراویح کے بعد درس میں ہم اور آپ توحید اور شرک سے متعلق مختلف مسائل سنتے آ رہے ہیں. فی الوقت ہماری اور آپ کی گفتگو ان شبہات کے بارے میں جاری ہے جو شرکیہ کام کرنے والے یا شرک کے اعمال میں مبتلا لوگ اپنے ذہن و دماغ میں پالے ہوئے ہیں، جن شبہات کی وجہ سے وہ شرک کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ان کا کام شرک نہیں ہے. شرک میں مبتلا ہو کر بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کام شرک کے کام نہیں ہیں. کئی شبہات کا تذکرہ میں نے کیا. کل کے درس میں جو آخری شبہ میں نے ذکر کرنا شروع کیا تھا وہ وسیلے کے بارے میں تھا کہ ہم جو اولیاء کے ساتھ، مزارات پر، بزرگوں کے ساتھ، شہیدوں کے ساتھ جو بھی کرتے ہیں، ہم عبادت نہیں کرتے ان کی، ہم تو صرف ان کا وسیلہ لیتے ہیں، ہم ان کو ذریعہ بناتے ہیں، اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا ذریعہ بناتے ہیں. میں نے کل آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ یہ جو ذریعہ بنانے والی بات ہے، مکہ کے مشرک بھی یہی کہتے تھے، وہ بھی خود ان معبودوں کو، ان بتوں کو یا بتوں کے پیچھے جو شخصیتیں تھیں ان کو خود نہیں مانتے تھے کہ نفع و نقصان کے مالک ہیں. وہ مانتے یہ تھے کہ یہ لوگ ذریعہ ہیں اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا. مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَ. تو آج میں اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اکثر یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اچھا اگر ایسا ہے تو پھر قرآن میں اللہ تعالیٰ نے وسیلہ اختیار کرنے کا حکم کیوں دیا ہے؟ اللہ نے قرآن میں وسیلہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے. کہاں دیا ہے؟ اللہ نے فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ. اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور اس تک وسیلہ اختیار کرو، یعنی اس کی نزدیکی اور قربت اختیار کرو. یہ آیت پڑھ کر کہتے ہیں دیکھو اس میں تو اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ وسیلہ اختیار کرو، تو پھر کیسے وسیلہ لینا بزرگوں کا، اولیاء کا، نیک لوگوں کا غلط ہو سکتا؟ اللہ خود حکم دے رہا ہے وسیلہ لینے کا، تو پھر نیک لوگوں کا وسیلہ لینا، ان کو وسیلہ بنا کر اللہ سے دعا کرنا غلط کہاں ہے؟ بات دیکھیں بہت سیدھی ہے کہ اس آیت میں یقیناً اللہ تعالیٰ نے وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةِ، وسیلہ اختیار کرنے کا حکم دیا، لیکن اس وسیلے سے مراد کیا نیک بزرگ لوگوں کا وسیلہ ہے کہ آپ ان کو پکاریں، ان سے مانگیں اس عقیدے کے ساتھ کہ وہ اللہ سے آپ کو دلائیں گے؟ یہ بات آیت میں نہیں بیان کی گئی. آپ یہ بات یاد رکھیں، لفظ وسیلہ کا معنی جو ہے مفسرین کرام نے لکھا ہے القربہ، اللہ تعالیٰ کی نزدیکی اختیار کرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو. وابتغو الیہ الوسیلہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت اختیار کرو. بعض مفسرین نے لکھا کہ نیک اعمال کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی نزدیکی اختیار کیا کرو. تو یہاں جو وسیلہ کہا جا رہا ہے یہ نیک اور بزرگ لوگوں کو وسیلہ بنانے والی بات، یا ان کے انتقال کر جانے کے بعد ان کو پکارنا کہ یہ اللہ کے محبوب ہیں، یہ بڑے نیک ہیں، یہ بڑے اللہ کے نزدیکی ہیں، یہ ہمیں اللہ سے نزدیک کریں گے، یہ وسیلہ مراد نہیں اس آیت میں. دیکھیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اہل علم نے بیان کیا وسیلے تین قسم کے ہوتے ہیں. ایک ہے جائز وسیلہ، دوسرا وسیلہ جسے بدعت، اور تیسرا وسیلہ ہے جسے شرک کہا جاتا ہے. جائز وسیلہ کیا ہے؟ تین قسم کی چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنانے کا حکم دیا ہے. جائز وسیلہ، ایک آپ کے اپنے نیک اعمال کو آپ وسیلہ بنا کے دعا کریں، اے اللہ تعالیٰ میں نے یہ نیکی تیری رضا کے لیے کی ہے، تو اس سے خوش ہے، تو میرا فلاں کام، میری مشکل آسان کر دے. دوسری چیز ہے کسی نیک آدمی کی دعا کو وسیلہ بنانا، یعنی کسی باحیات آدمی نیک ایمان والے سے کہیں کہ بھائی آپ میرے حق میں دعا کر دیجئے، ہم نے ذریعہ بنایا اس کو، اب وہ آدمی دعا کر رہا ہے تو یہ وسیلہ ہے. اور تیسری قسم کا وسیلہ ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا وسیلہ لینا.
اللہ کے پاکیزہ ناموں کا وسیلہ لینا، یعنی آپ کی جیسی ضرورت ہے اس نام، اس ضرورت سے مناسبت رکھنے والے نام کا وسیلہ لینا، جیسے کہے یا رحمان ارحمنی، یا رحیم ارحمنی، اے رحمان مجھ پہ رحم فرما، اے رحیم مجھ پہ رحم فرما، یا رزاق ارزقنی، اے رزاق مجھے رزق عطا کر، یا فتاح افتح علی، اے فتاح مجھ پر رحمت کے دروازے برکت کے دروازے کھول دے. تو آپ کی ضرورت کے حساب سے اللہ کے نام لے کر وسیلے سے دعا کرنا، یہ جائز وسیلے کی تین شکلیں. جو وسیلہ بدعت ہے وہ کیا ہے؟ کہ آدمی اللہ سے دعا کرے اور اللہ سے دعا کرتے ہوئے اللہ سے کہے کہ اے اللہ تعالیٰ میری یہ دعا فلاں کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لے، جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لے، یا کسی شیخ عبد القادر جیلانی کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لے. یہ بدعت ہے. وسیلہ اختیار کرنے کا ایسا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا. ہاں آپ اگر کسی آدمی سے کہتے ہیں کہ آپ میرے حق میں دعا کیجئے، اور پھر آپ آ کر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ میں نے فلاں آدمی کو بھی دعا کے لیے کہا ہے، ان کی دعا میرے حق میں قبول فرما، تو یہ جائز وسیلہ. لیکن آپ کسی شخصیت کا حوالہ دعا میں دیں، کہیں ان کے صدقہ طفیل میں دعا قبول فرما، یہ بدعت ہے. اور اگر کوئی آدمی کسی غیر اللہ کو ہی براہ راست پکارے، کسی بزرگ کو، کسی ولی کو پکارے، اور عقیدہ یہ رکھے کہ وہ اللہ کے پاس دلاتے ہیں، وہ اللہ کے نزدیکی ہیں، وہ اللہ کے مقرب ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، میں ان سے مانگوں گا تو وہ اللہ سے دلوائیں گے، تو پھر یہ شرک ہے. تو قرآن کی آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، تو اس سے مراد اللہ کی نزدیکی اختیار کرو اعمال صالحہ کے ذریعے. اپنے عمل صالح کو وسیلہ بنانے کی بات اللہ نے کہی ہے، نیک اور بزرگ لوگوں کو وسیلہ بنا کر ان کو پکارنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا. تو یہ جو شبہ لوگوں کے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے، یہ شبہ اسلامی شریعت کی نظر میں لوگوں کی اپنی غلط فہمی کا نتیجہ ہے، ورنہ آیت کا یہ معنی و مفہوم ہرگز ہرگز نہیں ہے کہ ہم اور آپ کسی بزرگ کو، کسی نیک شخصیت کو وسیلہ بنا لیں. آپ اگر دیکھیں گے یہی معنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دوسری آیت میں بیان فرمایا. اللہ نے فرمایا قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ إِلَىٰ رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ ويرجون رحمته ويخافون عذابه ان عذاب ربك كان محذورا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا قل، اے اللہ کے نبی آپ کہی ادعو الذین زعمتم من دونی، آج پکارو جن جن کو تم نے اللہ تعالیٰ کے علاوہ اپنا پکارنے کے لیے منتخب کیا تھا نا، آج ان کو پکار کر دیکھو، آج نہ تو تمہارا کوئی فائدہ کر پائیں گے، نہ نقصان سے بچا پائیں گے، نہ تمہارے حالات کو بدل پائیں گے. خود ان کا جن کو تم پکارتے تھے، کون تھے یہ؟ حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ یہ فرشتے تھے، بعض فرشتے جن کی مکہ کے مشرک عبادت کرتے تھے، عرب کے بعض قبائل فرشتوں کی عبادت کرتے تھے. بعض ابن مسعود نے کہا نہیں، اس سے مراد حضرت عیسیٰ اور ان کی والدہ. اللہ نے کہا کہ جن کو تم پکارتے تھے ان کا حال یہ ہے کہ الذین یبتغون الی ربہم الوسیلہ، وہ خود اللہ تعالیٰ کی نزدیکی اختیار کرنا چاہتے اعمال صالحہ کے ذریعے. یعنی جن کو تم وسیلہ بنانا چاہتے ہو وہ خود وسیلے کے محتاج ہیں، اور ان کا وسیلہ کیا ہے؟ ان کے اپنے اعمال صالحہ نیک اعمال ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف طور پر یہ مسئلہ بتا دیا کہ وسیلے سے مراد کسی بزرگ کو، نیک کو، شخصیت کو بیچ میں لا کر ان سے مانگنا، اور یہ عقیدہ رکھنا کہ یہ دلائیں گے، یہ بات اللہ تعالیٰ نے اس میں نہیں بیان کی ہے. اچھی بات. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ان لوگوں کے پاس جو لوگ وسیلے کے نام پر شرک کرتے ہیں، ان لوگوں کے پاس ایک اور دلیل بھی ہے، یعنی ایک اور شبہ بھی ہے. یہ قصہ بڑا مشہور ہے کہ حضرت عمر کے زمانے میں قحط سالی عام ہو گئی، تو ایک آدمی آیا اللہ کے نبی کی قبر کے پاس، اور اس نے آ کر کہا کہ استسقی لامتک، اے اللہ کے نبی اپنی امت کے لیے اللہ تعالیٰ سے بارش برسانے کی دعا کیجیے. مانگ رہے اللہ کے نبی سے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ آپ بارش برسانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کے لیے بارش طلب کیجیے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آدمی نے یہ بات مانگی، تو اس نے پھر خواب میں دیکھا کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ جاؤ جا کے عمر کو خبر دو کہ تم نے جو دعا کی تھی اللہ نے وہ دعا قبول کر لی. کہتے ہیں کہ دیکھو یہ واقعہ ثبوت ہے کہ حضرت عمر کے زمانے میں ہوا یہ
کہ ایک آدمی نے آ کر اللہ کے نبی کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر اللہ کے نبی کا وسیلہ لیا، اللہ کے نبی سے کہا اپنی امت کو پانی برسانے کے لیے اللہ سے دعا کیجئے. لیکن آپ کو معلوم یہ ہونا چاہیے کہ یہ واقعہ ضعیف ہے. اس کا جو راوی ہے بڑے مشہور نام ہے مالک الدار، مالک الدار کے نام سے مشہور ہے وہ. یہ راوی مجہول راوی، ان کے بارے میں پتہ نہیں ان کے حالات کیسے تھے، سند کے اعتبار سے بے سند واقعہ. اس کے مقابلے میں صحیح واقعہ کیا ہے، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا، حضرت عباس کو لیا، نبی علیہ السلام کے چچا کو لائے اور حضرت عباس سے کہا کہ آپ دعا کیجئے، اور اللہ سے یہ دعا کی، کہا کہ اللہ تعالی جب تک اللہ کے نبی باحیات تھے ہم ان کے ذریعے ان کے وسیلے سے یعنی ان سے دعا کروا کے ہم جو ہے دعا کروایا کرتے تھے، آج جب وہ نہیں ہیں تو ہم ان کے چچا حضرت عباس کے وسیلے سے یعنی حضرت عباس سے کہہ رہے ہیں کہ وہ دعا کریں اور ان کی دعا کے ذریعے ہم جو ہے تجھ سے طلب کرتے ہیں کہ تو بارش نازل فرما. یہ حضرت ابن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا تھا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو شبہات لوگوں کے دماغ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان شبہات میں سے یہ شبہ بھی بڑا اہم ہے کہ قرآن کی آیت یا حدیث کا حوالہ دے کر کہتے ہیں کہ قرآن میں وسیلہ اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور دوسری طرف یہ بھی کہتے ہیں کہ حضرت عمر کے زمانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا گیا ہے. چلیے میں ایک اور شبہ بھی آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں، اور وہ شبہ کیا ہے، کہتے ہیں کہ کیا یہ حق نہیں ہے کہ اللہ کے نبی قیامت کے دن سفارش کریں گے؟ شفاعت برحق ہے نا، سفارش برحق ہے، اللہ کے نبی سفارش کریں گے، نیک صالحین سفارش کریں گے، بزرگ سفارش کریں گے. جب سفارش برحق ہے تو ہم بزرگوں سے آ کر یہ کہتے ہیں کہ آپ ہماری سفارش کر دیجئے، آپ ہماری سفارش کر دیں. سفارش تو برحق ہے، اللہ کے نبی سفارش کریں گے نا، نیک بزرگ تو سفارش کریں گے، تو ہم ان کے وسیلے سے اس طرح مانگتے ہیں کہ ہم ان کے پاس آ کر کہتے ہیں آپ ہماری سفارش کر دیجئے. ہم یہ نہیں کہتے کہ وہی نفع و نقصان کے مالک ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سفارش کر دیں گے. تو غلط کہا ہے اس میں، شرک کہاں ہے اس میں؟ اس کا جواب بہت سیدھا سادہ ہے. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قل للہ الشفاعت جميعا، اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے کہ سفارش پوری کی پوری اللہ ہی کے اختیار میں، اللہ ہی مالک ہے سفارش کا. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے پاس سفارش کرے مگر اللہ کی اجازت سے. کیا مطلب ہے؟ اللہ کے نبی سفارش کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ تابعین میں سے جو نیک لوگ ہیں وہ سفارش کریں گے، مومنین سفارش کریں گے، سفارش برحق ہے، لیکن یہ سفارش جو کرنے والے ہیں ان کے اپنے اختیار میں نہیں ہے، یہ اللہ کے اختیار میں ہے، اسی لیے ان کی سفارش کے لیے بھی ان سے نہیں مانگا جائے گا، ان کی سفارش اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے گی. کیسے؟ یوں کہا جائے گا اے اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نبی کو میرے حق میں سفارشی بنا دے، اے اللہ تعالیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش کو ہمارے حق میں قبول فرما، اے اللہ تعالیٰ اگر میرے اعمال میں کچھ کمی ہو بھی گئی تو نیک لوگوں کو سفارشی بنا دے اور ان کی سفارش کی برکت سے اے اللہ تعالیٰ مجھے تو نجات عطا فرما دے، اللہ سے مانگی جاتی ہے. تو سفارش برحق ہے، لیکن سفارش برحق ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سفارش جو کرنے والے انہی سے مانگی جائے، اس لیے کہ وہ سفارش خود اپنی مرضی سے نہیں کر پائیں گے، اللہ جن کے حق میں اجازت دے انہی کے حق میں سفارش کر پائیں گے. اسی لیے سفارش مانگی کس سے جائے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگی جائے گی. بہرحال مجھے آپ کے سامنے جو باتیں ذکر کرنی تھی وہ یہ شبہات تھے. گزشتہ چار دن میں یوں سمجھیے آپ کے سامنے کل 10 شبہات میں نے ذکر کیے، یعنی یہ 10 بڑے شبہات ہیں جن کو بنیاد بنا کر لوگ شرکیہ کام کرتے ہیں. آپ نے ایک ایک مسئلے میں دیکھا کہ یہ باتیں جن کو لوگ دلیل سمجھتے ہیں یہ دلیل نہیں، لوگوں کے ذہن و دماغ میں بیٹھے ہوئے شبہات ہیں.
ان کے اپنے دماغ میں بیٹھی ہوئی غلط باتیں ہیں، ورنہ جو حق اللہ تبارک و تعالی ہے، پکارنا، مانگنا، عبادت کرنا، یہ سارے حقوق اللہ تعالی کے ساتھ خاص ہونے چاہیے. غیر اللہ کو ان میں سے کوئی حق نہیں دیا جانا چاہیے، اور اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو وہ شرک میں مبتلا ہے اور اللہ تعالی کے پاس اس جرم عظیم کا مرتکب قرار پائے گا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھنے اور جو باتیں سمجھ میں آتی ہیں ان پر صحیح ڈھنگ سے عمل پیرا ہونے کے توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.